امریکہ، لنڈن، دبئی، کینیڈا سب میں سب پارسل میں جاتا ہے میرا، ہاں 36 کنٹری میں جا رہا ہوں اسٹم۔ فارنرز بھی اس کو، اسپیشلی جو انڈینز ہیں وہ یہاں پہ آتے ہیں اس کو ٹرائی کرنے کے لیے۔ جب بھی ہم نے یہاں سے کھائے سموسے یا پکوڑے کھائے ہیں، ایسے ہی اس کا ٹیسٹ ہوتا ہے، کبھی بھی اس کا چینج نہیں ہوا، کافی اچھے اس کا ٹیسٹ ہوتے ہیں، اور جتنے بھی اسلام آباد کے لوگ ہیں موسٹلی یہاں پہ آتے ہیں انجوائے کرنے۔ بھائی مجھے اپنا ہاتھ سے بناتا ہے، میں اللہ کا بس حاضر نظر، کوئی دو نمبر چیز نہیں ڈالتا ہے بس۔ تو جو زیادہ مشہور ہے وہ یا چٹنی کی وجہ سے مشہور ہے، سموسے کے ساتھ جو چٹنی ہوتی ہے وہ ان کی اسپیشل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے سموسے کا ٹیسٹ ذائقہ زیادہ بڑھ جاتا ہے۔